बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप ये सवाल करते हैं कि ये मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि हम जब इन वीडियोस को, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं, और फिर इन दोनों को मैच करके जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज किया जाता है। और दूसरा ये है कि चूँकि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती है, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये वीडियोस पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों पर बिल्कुल भी नहीं होती। तो फिर उसके लिए उनका जो है वो पर्सनल चार्ट जो है वो देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम आपको यकीनन केटर करेंगे। और वीडियोस को जो है वो लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। ख़ास तौर पे जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक भेजते हैं अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, वो ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। जब हमें आपकी मोहब्बत का, आपकी लगन का एहसास होता है तो वो हमें इनकरेज करता है कि मज़ीद एस्पेक्ट्स जो हैं वो उनके ऊपर भी हम काम करें। नाज़रीन, ये जो वीडियोस हम आपके लिए पेश कर रहे हैं ये थोड़ी सी लेट हो गई हैं, उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि जुलाई में कुछ ऐसे इवेंट्स आ रहे थे जिनको जो है वो मुकम्मल तफसील से चेक करके फिर ये प्रेडिक्शन जो है ना वो फाइनलाइज करनी थी, इसलिए थोड़ी सी जो है वो लेट हो गई। उसके लिए हमारी माजरत भी कबूल कीजिए और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस जितनी जल्दी सारी की सारी अपलोड हो सके उतनी जल्दी आप तक पहुंच जाए। निज़ाम बरूज के चौथे स्टार कैंसर की बात कर लें तो ये बड़े वाइज लोग होते हैं, समझदार लोग होते हैं, सफ़र करने के शौकीन होते हैं। तो ये सारी चीज़ें इनकी बेहतर हो रही हैं, फैसला साजी की ताकत इनकी बहुत अच्छी हो रही है। और सबसे बड़ी जुलाई 2026 में इनके लिए जो सबसे शानदार चीज़ है वो इनकी रूहानियत है। रूहानियत में बहुत इजाफा हो रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जज्बातियत भी बढ़ रही है। लेकिन इसके बावजूद इनके लिए ये तरक्की का महीना है, जो है वो पॉजिटिव तब्दीलियों का महीना है, प्रैक्टिकल चेंजेस का महीना है। तो चांद के असरात की वजह से थोड़ी सी सेंसिटिविटी बढ़ रही है, लेकिन चांद ही के असरात की वजह से इंट्यूशंस बढ़ रही हैं, फर्स्ट कॉल ऑफ हार्ट बेहतर हो रही है। तो ख़ास तौर पे जुलाई 2026 में लोगों के वजह से अपने फैसले बदलने की बजाय अपने फैसलों के ऊपर जो है वो खुद पैरा दें, अपने तजर्बे तजजिए के मुताबिक अपनी चीज़ें करें, इंशाल्लाह मामलात बेहतर हो जाएंगे। इस महीने में आपके घर, आपके ख़ानदान, आपकी ज़ाती ज़िंदगी जो है उसमें बहुत बेहतरी आ रही है। जुपिटर जो है वो बड़ी पॉजिटिव असरात दे रहा है तरक्की के, आपको गाइडेंस मिलेगी होराइजन से, इर्द गिर्द से, अपने बुजुर्गों से, अपनी फील्ड के जो है कामयाब लोगों से गाइडेंस मिलेगी। और दूसरा सबसे बड़ी चीज़ है गुड लक, खुशकिस्मती के चांसेस बहुत ज़बरदस्त बन रहे हैं। सैटर्न में जो है ना वो थोड़ा सा असरात थोड़े दबाव वाले आ सकते हैं, यानी मेहनत ज़्यादा हो सकती है, जिम्मेदारियों का एहसास थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद हकीकत पसंदाना फ़ैसले करें तो चीज़ें बहुत अच्छी होंगी। बाज़ मामलात में सब्र का इम्तिहान हो सकता है, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी से रहिए, डट के रहिए, दलेर रहिए, अल्लाह के करीब रहिए, इंशाल्लाह कामयाब होंगे। राहु बाज़ औक़ात ज़हनी उलझन या गैर यकीनी की कैफियत पैदा कर सकता है, लेकिन इसके बावजूद चीज़ें बेहतर हैं। जल्दबाजी में फ़ैसले करने की बजाय हर मामले का बारीक बीनी से जायज़ा लें और आगे बढ़ें। रूहानी सरगर्मियाँ बहरहाल बेहतर हैं, इबादत की तरफ रुझान बढ़ सकता है, ज़ाती तरक्की और खुशनासी के नए मौके हासिल हो सकते हैं। बाज़ पुराने मामलात इस महीने में हल होने की तरफ बढ़ सकते हैं। मजमूई तौर पर महीना जज्बाती पुख्तगी का, इस्तेहकाम का और दानिशमंदाना फ़ैसलों का महीना है। ओवरऑल चीज़ें बहुत अच्छी हैं। एक एक करके इन सब का जिक्र करते हैं। करियर की बात करने हैं तो करियर में पॉजिटिव चीज़ें ज़्यादा होने के चांसेस हैं, पॉजिटिव तब्दीलियाँ ज़्यादा होने के चांसेस हैं। मुलाज़मत पेशा अफराद को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिल सकता है, नई जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं, नए मंसूबे बेहतर हो सकते हैं। आला हुकाम की तरफ से, यानी अगर आप नौकरी पेशा हैं तो आला हुकाम की तरफ से हाँ काम का दबाव बढ़ सकता है। कोई मेहनत को अप्रिशिएट भी किया जा सकता है, लेकिन मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है। बिज़नेस के मामलात में भी नई जो है वो पार्टनरशिप्स मिल सकती हैं, नई ऑफर्स आ सकती हैं, नए मौके बन सकते हैं, लेकिन सोच समझ के फैसला करें। कोई भी कागज़, कोई भी पेपर जुलाई 2026 में बगैर पढ़े, बगैर सोचे समझे साइन मत करें। अगर आप जो है जज्बातियत में, जल्दबाजी में फ़ैसला नहीं करेंगे तो कामयाबियाँ आपकी हैं, लेकिन अगर जज्बातियत करेंगे तो फिर मसला भी हो सकता है। इस वक्त जो है वो आपको आपकी टीम की तरफ से, आपके कलीग्स की तरफ से, आपके जो है वो बिज़नेस में आपके इर्द गिर्द के लोगों की तरफ से आपको सपोर्ट मिल सकती है। हाँ, सफ़र के चांसेस बहुत अच्छे हैं। बिज़नेस के हवाले से, रिलीजियस सवालों से सफ़र बहुत अच्छा हो सकता है। बैरूनी जो है वो सफ़र आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। नई महारतें सीखने का मौका मिल सकता है। मुस्तकबिल में तरक्की का सबब बिल्कुल बन सकता है। मजमूई तौर पे करियर में इस्तेहकाम और तरक्की के इम्कानात बहुत रोशन हैं। फाइनेंसिस की बात कर लें तो माली मामलात में जुलाई का महीना मजमूई तौर पे बहुत बेहतर है। आमदनी के ज़राए में इजाफा हो रहा है।
پرانے مالی مسائل میں بہت بہتری آ رہی ہے، بچت کرنے کے لیے اچھے موقع مل سکتے ہیں، گھر یا خاندان کی ضروریات میں کچھ اضافی اخراجات تو ہو سکتے ہیں، لیکن اوور آل چیزیں اچھی ہیں۔ سرمایہ کاری کے معاملات میں بھی تھوڑا محتاط رہیں تو بہت اچھا ہوگا۔ رسک فری سرمایہ کاری کریں، رسک لینے کا وقت نہیں ہے۔ غیر ضروری اخراجات بھی بہرحال بڑھ رہے ہیں تو اس سے بھی بچتے رہیں تو بہتر رہے گا۔ مالی منصوبہ بندی آپ کو مستقبل میں کافی مضبوط بنیاد فراہم کر سکتی ہے۔ قرض کے معاملات میں احتیاط ضروری ہے۔ بعض افراد کو مالی فائدہ بہت اچھا ہو سکتا ہے، کوئی بونس مل سکتا ہے، نوکری پیشہ لوگوں کو کوئی اضافی مالی فائدہ مل سکتا ہے۔ مجموعی طور پہ مالی حالات بہرحال بہتر ہیں، اطمینان بخش ہیں۔ صرف جذباتیت سے، جلد بازی سے گریز کر لیں تو چیزیں بہت اچھی ہو جائیں گی۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ جذباتی گہرائی اور سمجھ بوجھ کا مہینہ ہے۔ تعلقات میں اعتماد ضرور بڑھے گا، تعلقات میں چیزیں بہت بہتر ہوں گی، لیکن پازیٹیو ریلیشن میں نیگیٹو ریلیشن انتہائی تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بعض پرانی غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں، کچھ نئی غلط فہمیاں پیدا بھی ہو سکتی ہیں۔ اس وقت آپ کے جو ہے نا وہ آپ کے میٹس، آپ کے پارٹنرز یا آپ کے لائف پارٹنرز جو ہیں ان کے ساتھ محبت کا معاملہ تو بہتر ہے، نرمی سے چیزیں کو حل کرنے کی کوشش کریں، بہت اچھی ہوگی۔ جذباتیت یا سینسٹیوٹی بڑھ سکتی ہے، ایسی صورت میں کوئی تلخ کلامی کے چانسز ہیں، اور ایسی صورت میں تلخ کلامی میں کوئی مطلب کیجولی بولے ہوئے تلخ جملے بھی دل کو بڑا دھچکا دے سکتے ہیں۔ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آپس میں بات چیت کریں، کمیونیکیشنل گیپ بالکل مت آنے دیں اپنے ریلیشنز میں، اور جو ہے وہ ایگو، خاص طور پہ ایگو یا شک شبے کی بنیاد پہ مسائل جو ہیں اگر پیدا ہو رہے ہیں تو اس کو فوری طور پہ روکنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس وقت شادیاں طے کرنے کے لیے میں بار بار عرض کر رہا ہوں، پچھلے مہینے میں بھی یہ عرض کیا تھا کہ شادیاں طے کرنے کے لیے یہ پچھلا مہینہ بھی اور یہ والا مہینہ بھی کسی حوالے سے بہتر نہیں ہے 12 کے 12 زوڈیک سائنس کے لیے۔ منگنی، رشتہ طے کرنا، شادی انتہائی نقصان دے گی۔ موجودہ تعلقات کو بہتر بنانے میں اعتماد جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، توجہ جو ہے وہ آپ کے دیں اور فائدہ مند آپ کے لیے چیزیں رہیں گی۔ محبت کے معاملات بہرحال بہتر ہیں، جبکہ شادی کے فیصلے جو ہے وہ اگر اس کو ڈیلے رکھیں گے تو زیادہ مناسب ہوگا۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں بہت زیادہ ضروری ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی اس مہینے میں خاصی بہتر ہو سکتی ہے۔ اس وقت آپ کی توجہ جو ہے وہ گھر کی طرف زیادہ رہے گی، گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات میں بہتری آنے کے امکانات ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کا کردار بڑا زبردست ہو سکتا ہے، بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی آپ کو فائدہ دے سکتی ہے۔ بعض معمولی اختلافات جو ہیں وہ سمجھداری اور برداشت سے تو حل ہو سکتے ہیں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہ سکتے ہیں، پرانے دوستوں سے جو ہے وہ دوبارہ رابطہ بھی ہو سکتا ہے۔ سوشل سیکٹر خاص طور پہ بہت اچھا ہے، اور گھر میں کوئی تقریب ہو سکتی ہے، خاندانی اجتماع، کوئی مذہبی گیدرنگ ہو سکتی ہے، یا کوئی بھی فیملی میں کوئی ایسی گیدرنگ ہو سکتی ہے کہ جس سے آپ کی چیزیں بہتر ہوں، آپ کے خاندان میں قربت آئے، آپ کا ذہنی سکون آ جائے۔ مجموعی طور پہ آپ کی جو ہے نا فیملی لائف اور آپ کی سوشل لائف دونوں بہت اچھی ہو سکتی ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ہیلتھ کے حوالے سے مہینہ عموماً بہت بہتر ہے۔ جسمانی توانائی تھوڑی بہتر ضرور ہو سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود تھکن کا احساس زیادہ بڑھ سکتا ہے، سلیپ سائیکل ڈسٹرب ہو سکتا ہے، سٹمک سے ریلیٹڈ پرابلمس جو ہے وہ ہونے کے چانسز ہیں۔ ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، خاص طور کے اوپر اس وقت ڈی ہائیڈریشن کے چانسز بڑھے ہوئے ہیں، تو لیکوڈ انٹیک، پانی تو استعمال کریں گے، لیکن اس کے ساتھ جوسیز اور سمودیز کا استعمال اگر بہتر کر لیں تو بہتر ہو جائے گا۔ اوور آل بس تھوڑی سی احتیاط کر لیں تو ہیلتھ بہت بہتر رہے گی۔ لکی نمبر آپ کا جو اس مہینے میں بن رہا ہے وہ 3 ہے۔ آپ کے لیے جو جیم سٹون بن رہا ہے وہ ایمیتھسٹ ہے۔ صدقہ آپ کے لیے جو بنے گا اس وقت کالے رنگ کے کپڑے کا، یا ایک سے زیادہ انڈوں کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے اس مہینے میں بدھ ہے۔ لکی کلر کا ذکر کر لیں تو بلو کے سارے شیڈز، نیلے کے سارے شیڈز آپ کے لیے اس مہینے میں بہت اچھے ہیں۔ سورہ آف دا منتھ کا ذکر کر لیں، سورہ واقعہ آپ کے لیے جو ہے وہ بہت بہتر اور بہت کرم نوازی جو ہے وہ لاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سب سے زیادہ ضروری چیز زندگی میں رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا تحفہ جو اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے وہ درود پاک ہے۔ اپنی محبت، اپنی وفاداری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو رسالت مآب کے قریب کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو مالک کے قربت میں رکھنے کا وقت ہے۔ جتنا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جتنا درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور رسالت مآب کی بے کران رحمت سے، اللہ کی بے کران رحمت سے فیض یاب ہوں، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور جو ہے وہ اپنی محبت کا احساس وہ ہمیں ضرور پہنچاتے رہیں۔
آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے. ہمیں مزید محنت سے آگے بڑھنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چونکہ ویڈیوز جو ہے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے اس کا امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو ایز اٹ از ہم بتاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے اوپر پارشل ہوتا ہے. تو اگر جو ہے وہ پارشلی آپ کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو پھر اس کے لیے آپ کا جو ہے وہ چارٹ پورا یعنی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے اگر آپ پرسنل چارٹس کی طرف آنا چاہیں، پرسنل انالیسس کی طرف آنا چاہیں، تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری محبت آپ کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.